تمام مہمانن کے انہن جا اسا انتہائی شکر گزار ہوں اسان جے اجو کی پروگرام اجو کی محفل جا روح رواں حضرت اقدس حضرت علامہ سائیں تاج محمد حنفی صاحب اوان دے سامنے حاضرین اے اساں جا ثنا پائے مصطفی شاعر انقلاب فنا فی الصحابہ حافظ حسن معاویہ جام گل صاحب اساں جے محفل جا مہمان ہویا جن کے رستے میں ای جو ہے گھنی تکلیف چ وئی طبیعت ساتھ دینو انہاں معذرت کی ان کا بعد میں اساں بھاؤ حق نواز تلے صاحب جا بھی کہتا ہے شکر گزار ہوں جن جی پروگرام دی ترتیب نہ ہوئی پر اساں جی کال تے قرب جا قدم کھنی اساں جی محفل میں شریک کیا ان کا بعد میں ہے سموری جماعت جی کا بیٹھیا ہے اللہ ای اللہ جے حبیب ای حبیب جے صحابہ جی عظمت بدھن جے لائے پہنجی نندر چھڑے کرے کمکار چھڑے کرے مصروفیت چھڑے کرے ان محفل میں جے کے بھی دوست آیا حق ای ہدایت جنگالیوں بدھوں اللہ سی تہا اسا سبنی جی حاضری کے قبول فرمائے ای علماء اکرام جے کو مجھے تہا اسا کی حق ہدایت جنگالیوں بدھائیوں اللہ سی اسا کے انہوں تے عمل کرن جی توفیق عطا فرمائے ایں سموری جماعت جکا بیٹھی ہے ان جی خدمت اساں نہ کر سکیا ہوں جی کرن کھپے ہا مہمانن دی خدمت ماں پنجے تمام ساتھن سمیت مورو جی پوری جماعت سمیت تمام ساتھن کھا کا خدمت میں کمی کوتا ہی تھئی ہو جائے ماں معذرت خواہاں ایں ہن وقت ماں پنجے مہمان کے دعوت دیاں تو دعوت خطاب عرض کرنے لگا ہوں اس عظیم شخصیت کو جو یہاں پر صرف یوں ہی نہیں آئے بلکہ ہزاروں نوجوانوں کے جنازوں کو کندھا دے کر ہزاروں نوجوانوں کے لاشیں تڑپتے ہوئے دیکھ کر اور اس پیغام کو اس مشن کو دفاع صحابہ کو عظمت صحابہ کو چھوڑا نہیں ہے صرف یوں ہی نہیں کہ اس صوبے کے اندر بلکہ پورے ملک پاکستان کے ہر ایک صوبے کے اندر پہاڑوں میں گلیوں میں بستیوں میں گاؤں میں دیہاتوں میں پہاڑوں میں جا کر عظمت صحابہ کو بیان کیا ہے اور دن رات سفر کر کے مشن حق نواز کے مشن شاکت کو بیان کر کے پیغام حق نواز کو پورے عالم میں پھیلا کر مشن حق نواز کا فیض ادا کیا ہے میں عزیز اس لیڈر کو عزیز اس شخصیت کو دعوت خطاب دے رہا ہوں یوں جملے کہہ کر کہ اٹھ مرد مجاہد واش میں آ اٹھ مرد مجاہد واش میں آ اور کر کیسا سلا کر کندھا کر سختی سلا یوں داش میں آ نعرہ تکبیر لگا میدان میں آ شمشیر اٹھا میدان میں آ کفار کے ایوانوں میں اسلام کی ایسی زد لگا یاد رکھے نسل ان کی کوئی ابن حیدری آیا تشریف لاتے ہیں شہر کراچی جرنیل کراچی حضرت علامہ تاج محمد حنفی صاحب نعرہ کی گونج میں نعرہ تکبیر بھائی نعرہ کی آواز بلند جواب تو ہے بلند آواز نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان محمد مصطفی شان صحابہ صدیق کا منکر عظمت صحابہ سائیں جن قرآن موجود آئی اے صحابہ کی کامیابی
جی گال قرآن کہیا شاہین جنہی کی گال کہی تو لقد رضی اللہ عن المؤمنین قرآن پاک میں اللہ سے صحابہ دی جو ہے رضا مندی بیان کیا ہے صحابہ کے رضا مندی جو سرٹیفکیٹ نہیں چھڑیو اتنے بھی سائیں استاد محترم استاد رفیق صاحب سائیں اتنے بھی کوئی شخص سے کہو ہاں قرآن میں طرف چھو یہ کامیاب ہوں رضی اللہ عن المؤمنین لیکن یہ اون وقت دی گال ہے ہن وقت دی گال نہ ہے سائیں جن سمجھن وارن جلا ہے کہ عظیم نقطہ بیان کیو تو دشمنا تھوڑو ذہن کھولیو پنج دماغ جے دروازن کے کھڑکن کے کھولیو تہاں جو چھو چھا تو اللہ حسین ان وقت دی گال کہی اللہ غیب جو علم ابا جانے تھا نہ تو جانے مانا یو اٹے کا اللہ جے علم جایا اساں جو عقیدہ ہے ایمان ہے نبی پاک جا سب صحابہ کامیاب ہیں حضرت مولانا اللہ علامہ سید محمد حنفی صاحب